का NRO किसी डाकू को नहीं मिलेगा। किसी हुकूमत से कोई ना NRO मांगा है, ना डील मांगी, ना कोई और चीज मांगी। नवाज शरीफ साहब 4 दिन गिरफ्तार हुए, कहते मेरे दिल को कुछ हो गया, वो अब अस्पताल आ गए, उनको पाकिस्तान के अस्पताल पसंद नहीं आ रहे। क्या डील अपनी अहलिया की मौत के बाद, अपनी और अपनी बेटी के साथ जेल को देखने के बाद डील होगी? ऐसे डीलें नहीं हुआ करती। NRO हो गया है। मेरे पास ये खबर थी कि बेल हो जाएगी, बेल होकर वो बाहर चले जाएंगे। मोहतरम नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज जो है वो खामोशी इख्तियार करेंगे जैसे उन्होंने की हुई है, इससे और फिर मियाँ शहबाज शरीफ की भी बेल हो जाएगी, उसके बाद वो भी बाहर जाएंगे, मेडिकल ग्राउंड पे सारी जमानतें होंगी, लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। डील और ढील दोनों कौम को भूल नहीं। शेख रशीद जो है पिंडी का शैतान है, इंसान है, और आप मुझसे रावलपिंडी की गटर वाटर के बारे में पूछे, मगर इस इंसान के बारे में मत पूछे। बिल्लो रानी जिस फनी खराबी या मैन्युफैक्चरिंग जो डिफेक्ट है वो तो अल्लाह ही दूर कर सकता है। ये डार बरादरान ने कहा एक रेल कार दुल्हन जैसी रेल कार देंगे, बिल्कुल बिलावल जैसी। बिलावल ने मेरे बारे में बड़ी गंदी जुबान इस्तेमाल की है। मैं तो उसको बिल्लो रानी मोहब्बत में कहता था, कोई अजाइन नहीं है ऐसे वैसे, जस्ट इन लव एंड जस्ट राइट मूड। मैंने उसे कल प्रोग्राम में वार्निंग दिया है, वो माफी मांग ले तो कोई बात नहीं। नाज़रीन, वेलकम टू द शो लाइव विद नादिया मिर्जा। नाज़रीन, अभी आप गुफ्तगू जो सुन रहे थे, मैं तो बड़ी हैरत में पड़ गई थी कि सियासत इस हद तक गिर चुकी है और हमारे सियासतदान जब एक दूसरे पे इल्जामात लगा रहे होते हैं और एक दूसरे पे जब तनकीद कर रहे होते हैं तो वो इस हद तक इस तनज़्ज़ुली की हदों को छू रहे हैं, तो पता नहीं आगे जाके क्या होगा। और हम कहाँ से बात करते हैं कि हमने कहाँ से एजुकेशन हासिल की, हमारा क्या बैकग्राउंड है, हमारे क्या नाना थे, हमारी क्या, और फिर अगर इस किस्म की ज़बानें इस्तेमाल होंगी और लफ्ज़ों का तबादला होगा इस लैंग्वेज का, तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है इस मुल्क का और इस मुल्क की सियासत का और इस मुल्क की जमहूरियत का, जो कि अभी कहते हैं कि मैच्योर नहीं हो जाएगी आने वाले वक्त में। बट एनीवेज, इस पर ज़रूर बात करेंगे कहाँ रुकेगी ये गंदी ज़बान। नवाज शरीफ साहब की जब तबीयत नासाज हुई, उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया और उसके साथ ही अफवाहों का बाजार गर्म हो गया और उस पर यह हो रहा है कि जी एक NRO तय पा गया है। और चौधरी मंजूर जो कि पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है, वो तो बड़े वसूख से ये बात कहते पहले भी नजर आए थे कि मेरे पास ये खबर थी और जो उन्होंने बातें की एग्जैक्टली वही हो रहा है। लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला नवाज शरीफ साहब को सेहत और तंदुरुस्ती और लंबी उम्र उनको अता करे। कि उनकी तबीयत खराब है जिस तरह से बताया जा रहा है, जिस तरह से मरियम नवाज साहिबा ट्वीट कर रही है। लेकिन उसके अलावा जो अफवाहों का बाजार गर्म है उस पर भी जरा हम बात करेंगे कि क्या जो हुकूमत ये कहती थी कि NRO नहीं लेंगे, फिर अब वो इशारे दे रही है कि नैब का एक कानून है पिली बार्गेन और उसके तहत जो हो सकता है वो उसी के तहत हो सकता है। तो क्या ऐसा कुछ होने जा रहा है और ऐसी कोई पॉसिबिलिटी है, इस पर हम बात करेंगे। दूसरी जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, वो हज सब्सिडी को लेकर, हज पैकेज जब फ्राइडे को अनाउंस किया और जो वजीर थे वजारत मजहबी उमूर, उन्होंने नहीं किया, पहली दफा वजीर इत्तलात ने किया, बहुत ज्यादा शोर हुआ और फिर खबर वो चाह रहे थे सब्सिडी देना, लेकिन बहरहाल वो अंदरूनी खाना खबरें हैं। अभी जो खबर है लेटेस्ट वो ये है कि हज पे अवाम जो महंगा होने की वजह से अवाम का शदीद रद्द अमल आया है और उस पर हुकूमत ने दोबारा से हज सब्सिडी देने पर दोबारा गौर शुरू कर दिया है। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे जो है वो वजारत मजहबी उमूर के वजीर नूरुल हक कादरी साहब मौजूद हैं, जरा उनसे बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम नूरुल हक कादरी साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह नूरुल हक कादरी साहब, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे बताइएगा, अवाम जानना चाहती है कि जो हज के अखराजात में जो एकदम से बेपनाह इजाफा हुआ, तकरीबन 1,56,000 का अवाम की जो गुंजाइश थी उससे कहीं आगे चला गया। क्या हुकूमत अब इस बात पे गौर कर रही है जिसने सब्सिडी वापस ले ली थी कि अब सब्सिडाइज किया जाएगा, कुछ सब्सिडी दी जाएगी हुज्जाज इकराम को सहूलत फराहम करने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, ये हमारी मिनिस्ट्री की एक प्रपोजल थी कि गुज़िश्ता साल की जो सब्सिडी थी उसको बहाल रखा जाए और सब्सिडी दी जाए, जिससे कैबिनेट ने उस दिन इत्तेफाक नहीं किया और वो उन्होंने फैसला दिया है कि हमने हज पे सब्सिडी नहीं देनी है और उनके दलाइल थे और वजूहात थी, जिसको बाद में गुज़िश्ता 3-4 रोज से बहुत ज्यादा उसको एक सियासी खालिस मजहबी मामले को और
پھر اس میں معیشت کی ابتر صورتحال کا بھی ایک فیکٹر تھا. اس کو ایک بالکل سیاسی رنگ دیا گیا اور سیاسی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ اس پہ کی گئی. بہرحال کیبنٹ کے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کسی بھی چیز پہ دوبارہ نظر ثانی کا اور ایک دوسرے فیصلے کرنے کا اختیار ہے. کیبنٹ اگر سبسڈی ختم کر سکتی ہے تو دوبارہ بھی سبسڈی دے سکتی ہے، لیکن فی الحال ایسی کوئی بات ہوئی نہیں. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سبسڈی دوبارہ سے دینے کا یا دوبارہ بحال کرنے کی تجویز فی الحال زیر غور نہیں ہے؟ جی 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 ایسا ہی ہے. اوکے، تو سر بات یہ آئی تھی کہ سعودی عرب سے بھی کوئی بات چیت ہوگی، ہو سکتا ہے ان کے کراؤن پرنس پاکستان آ رہے ہیں تو انہوں نے جو 10% اخراجات میں اضافہ کیا وہ کم کر دیں یا وہ واپس لے لیں. اس حوالے سے سعودی عرب سے حکومت سے کوئی رابطہ، کوئی اخراجات میں کمی کی پہ کوئی تبادلہ خیال، کوئی بات کی کوشش؟ جی اس میں جو مین اس پہ فرق آیا ہے حج اخراجات میں، وہ تو کرنسی کے ڈیولوشن کا ہے، پھر ایئر فیئر کا ہے، جو کہ یہاں سے ہماری کرنسی سے جڑے ہوئے معاملات ہیں. کوئی 63,000 کرنسی کی ڈیولوشن کی وجہ سے آیا ہے اور کوئی 17,000 جو ہے وہ ایئر فیئر کے اضافہ ہونے کی وجہ سے آیا ہے. اور ادھر جو اضافہ ہوا ہے وہاں پہ وہ تمام ممالک کے لیے ہے، وہ صرف پاکستان کے لیے نہیں ہے، دنیا بھر کے حاجیوں کے لیے ہے. بہرحال ان کے سامنے بات اگر رکھی بھی جائے گی تو اس میں کوئی ان کو ایسا پاکستان کو کوئی خصوصی رعایت دینے کا ان کے لیے میرے خیال میں مشکل رہے گا، کیونکہ پھر باقی اسلامی ممالک اور اسلامی دنیا وہ بھی ان سے یہی مطالبہ کرے گی، وہ بھی کوئی اپنے بارے میں ریلیکسیشن مانگیں گے. اگر پیش بھی کیا جائے تو بڑی مشکل سے ماننے کے لیے تیار ہوں گے. سر تو اب تو حج اتنا ایکسپینسو ہو گیا ہے کہ عام آدمی جو بیچارہ تھوڑی بہت جس نے جمع پونجی اپنی جمع کی تھی، اس ایک مذہبی جذبہ، مذہبی ایک فریضہ ہے، آلدو کے بار بھی یہ کہا گیا جی استطاعت نہیں ہو، جس کی جو قابل استطاعت ہو وہی کرے. بٹ اینی ویز آپ بہت بہتر جانتے ہیں کہ ہر مسلمان کی یہ ایک دیرینہ دلی خواہش ہوتی ہے، ایک جذبہ ہوتا ہے کہ کسی طرح 4 پیسے جوڑے اور حج پر چلا جائے. تو حکومت نے بالکل ہاتھ اٹھا لیا ہے اس پہ سے. بس اس میں ایسا ہے کہ حج کے معاملات ہر سال مہنگی ہوتے ہیں اور ڈالرز کے حساب سے، فارن کرنسی کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو ہندوستان کا، انڈیا کا، بنگلہ دیش کا یا ملیشیا، انڈونیشیا کے اب بھی جو ڈالر کے حساب سے ان کے حج پیکیجز ہیں تو وہ ہم سے زیادہ ہے. ہم اب بھی ان سے چلیں ٹھیک ہے. جب فیصلہ مزید ہوگا سر، ایک آخری بات آپ سے پوچھنی تھی کہ جب 3 سال کے اندر دوبارہ عمرہ یا 5 سال کے اندر دوبارہ حج کی خواہش مند کے لیے تھا کہ 2,000 ریال ان کو پے کرنے پڑیں گے جو ٹیکس سعودی گورنمنٹ نے لگایا تھا. پھر پاکستانی گورنمنٹ نے یہ بتائی تھی خوشخبری کہ ہم نے وہ ویو کروا دیا کہ 2,000 ریال آپ کو دوبارہ نہیں دینے پڑیں گے اگر آپ 3 سال کے اندر عمرہ یا 5 سال کے اندر دوبارہ حج کرتے ہیں. سر اس کا اسٹیٹس کیا ہے؟ وہ 2,000 ریال ویو ہوئے ہیں نہیں ہوئے ہیں؟ نہیں، ابھی تک ان کا کوئی وہ ہے 2,000 ریال ابھی تک ریپیٹرز پہ. عمران خان صاحب، پرائم منسٹر صاحب نے جب ان کا پہلا وزٹ تھا اس میں بات اٹھائی تھی کراؤن پرنس کے ساتھ. اس پہ میں بھی جب گیا تھا تو ان کی وزیر حج اور عمرہ جو ہے ان سے میری بات ہوئی تھی. بہرحال انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو ریویو کرتے ہیں، نظر ثانی کرتے ہیں، لیکن فی الحال ان کی طرف سے کوئی 2,000 ریال کے جو فیس ہے اس کے اٹھانے کی کوئی بات ابھی تک ان کی طرف سے آئی نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. وزیر مذہبی امور نور قادری صاحب سے ہم یہاں پر گفتگو کر رہے تھے اور کوشش ہماری یہی تھی کہ ہم ان سے یہ بات کریں بیسیکلی کہ کیا سبسڈی دینے کا فیصلہ ہوا، لیکن بہرحال انہوں نے کہا فی الحال ایسی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے. جو ہمارے آج کے پروگرام کے پینلسٹ ہیں ان سے میں آپ کا تعارف کرا دیتی ہوں تاکہ ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں. ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر عامر حسن صاحب، پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں.
शौकत बसरा साहब फॉर्मर डेप्यूटी पार्लिमानी लीडर हैं पंजाब असेंबली के, इस वक्त पीटीआई की नुमाइंदगी कर रहे हैं। राना मोहम्मद अफजल खान भी हमारे साथ होंगे, फॉर्मर मिनिस्टर फॉर स्टेट फाइनेंस, पीएमएलएन को रिप्रेजेंट करेंगे। मुख्तसर सा ब्रेक लेने दीजिएगा, ब्रेक से वापस आते हैं। तो एनआरओ हो रहा है, नहीं हो रहा, या हो चुका है तो किन कंडीशंस पे हो चुका है, इस पर जरा बात करेंगे। जी प्रोग्राम में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। राना अफजल साहब, क्योंकि वैसे तो पीपल्स पार्टी कहती है कि हमारे पास तो ये खबर है कि एनआरओ हो चुका है, पीटीआई की गवर्नमेंट वैसे तो कहती थी नो एनआरओ, लेकिन प्ली बार्गेन जो है कानून है नैब का, उन्होंने कहा अगर कोई उसका सहारा लेना चाहे और उस कानून का सहारा लेकर एनआरओ लेना चाहे तो फिर वो ले सकता है। आपके पास क्या खबर है सर? मियां नवाज शरीफ साहब एनआरओ ले रहे हैं, प्ली बार्गेन का सहारा लिया जाएगा या एनआरओ हो चुका है, क्या है? देखें, एनआरओ जो है डिक्टेटर्स के वक्त की एक बड़ी घटिया वो हरकत है जो डिक्टेटरों के पास पावर थी, और वो खरीद और फरोख्त करते थे डिक्टेटर एनआरओ के जरिए से। और वो डिक्टेटर्स जो थे वो किसी पार्टी को ब्लैकमेल करने की पोजीशन में जाके तो एनआरओ करते थे, और वो लेने देने के सौदाबाजी होती थी, उसको जिसको एनआरओ कहा जाता था। आज अगर इमरान खान बार बार कहते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, तो फिर वो यही कहते हैं कि वो जो एनआरओ दे सकते होंगे, वरना तो मैं समझता हूं कि एनआरओ जो है वो तो डिक्टेटर्स की पावर थी। और अगर इमरान खान कहते हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, तो इसका मतलब है वो किसी डिक्टेटर की बगल में बैठे हुए हैं या किसी ऐसी फोर्स की बगल में बैठे हैं जो एनआरओ दे सकते हैं। तो ये तो इसका राना साहब वो पूछ लेते हैं वो कहाँ बैठे हुए, लेकिन जो प्ली बार्गेन कानून है, पीटीआई के लोग फवाद चौधरी साहब ये इशारे दे रहे हैं हमारे प्रोग्राम में, डॉक्टर रमेश कुमार भी, कि अगर प्ली बार्गेन का रास्ता उन्होंने इस्तेमाल किया जो कि नैब का कानून है, तो फिर हो सकता है ऐसा कोई एनआरओ मिल जाए उनको अदालत के जरिए, ना डिक्टेटर के जरिए ना हुक्मरानों के जरिए, एक कानून के जरिए, थ्रू प्रॉपर चैनल। मेरा ख्याल है कि 100% या फिर 90% या 95% लोग जो प्ली बार्गेन करते हैं वो अपना मुकदमा शुरू होने से पहले कर लेते हैं, और जब मुकदमा शुरू हो जाता है और उसके अंदर फैसले आ जाते हैं तो वो अदालती फैसले होते हैं, और उसके बाद प्ली बार्गेन नहीं होता। इसलिए हम लोग समझते नहीं है चीजों को कि पाकिस्तान का कानून क्या है। ये जो हुकूमत है, आप बार बार हम लोग ये आपको बता रहे हैं नून लीग वाले, कि ये अटेंशन डाइवर्ट कर रहे हैं मईशत की बदहाली से, और ये शोशे छोड़ के अवाम को किसी और बत्ती के पीछे लगाना चाहते हैं। अगर ये ऐसी बातें हों, तीसरी बात आपसे सर मसला ये है कि हम भी पाकिस्तानी हैं, आप भी पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान के कानून की शक्ल हमने भी देखी है, मोम की नाक की तरह उसको इस्तेमाल किया जाता है, हम ये देखते आए हैं। ऐसे इसी मुल्क में एनआरओ होते हैं, इसी मुल्क में मुआहदे होते हैं, इसी मुल्क में क्या क्या कुछ हो जाता है हमें पता ही नहीं चलता, आवाम को तो बहुत देर में पता चलता है सर। बट एनीवेज, मैं जरा बैरिस्टर आमिर साहब, इससे पहले कि मैं पीटीआई के पास जाऊं, हुकूमती मौक़िफ़ सुनूं, बैरिस्टर आमिर साहब, आपके जो सीनियर तरीन रहनुमा है, सीनियर रहनुमा चौधरी मंजूर साहब, वो कहते हैं मेरे पास ये खबर थी कि ये सब कुछ हो रहा है, और अभी तक जो कुछ हुआ है वो उसके ऐन मुताबिक हो रहा है। क्या पीपल्स पार्टी के पास वाकई ये खबर थी, उसको अंदाजा था कि ये होने जा रहा है, मियां साहब की तबीयत खराब होगी, यहाँ पर उनका ट्रीटमेंट नहीं हो सकेगा, वो यूके जाएंगे, यहाँ पे अभी तक उनको कार्डियोलॉजिस्ट कोई नहीं देख रहा, तो फिर यूके जाके उनका ट्रीटमेंट होगा, वो एनआरओ की एक शक्ल होगी, तो उसको फिर एनआरओ क्यों कह रहे हैं आप लोग? बहुत शुक्रिया नादिया। देखें, एक बात तो ये कि किसी की बीमारी के ऊपर ना तो हम तबसरा कोई पीपल्स पार्टी का ये ऑफिशियल है, चौधरी साहब का एक अपना ज़राए से उनकी खबर थी जिसका तस्करा उन्होंने मीडिया के अंदर किया। पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐसी कोई ऑफिशियली बात नहीं है, लेकिन बहरहाल हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सबको इलाज का भी हक है और सियासत करने का भी हक है, ये बुनियादी हक है, कानून और आइन उन्हें देता है। लेकिन इसके साथ साथ जब आप किसी को भी देखते हैं तो माजी के नहीं जी, देखें, अगर तो उसकी सहूलतें मुल्क के अंदर हैं तो मुल्क के अंदर होना चाहिए। सर, तो आप लोगों ने सहूलतें दी नहीं इसी वजह से। देखिए, मैं तो इस पे नहीं, यही तो एक बहाना होता है मुल्क से बाहर जाने का, वो भी सहूलत यही दे दो तो फायदा क्या? देखिए नादिया साहबा, मैं समझता हूं किसी, प्लीज ये ध्यान में रखिएगा, मैं किसी स्पेसिफिक केस की बात नहीं कर रही, जनरल बात कर रही हूँ। चाहे इसी मुल्क के अंदर बहुत से लोगों को, इसी मुल्क के अंदर बहुत से लोगों को बगैर किसी बीमारी के बाहर जाने दिया गया है, और वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान के आइन को
توڑا ہے اور پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے اور پاکستان کو دہشت گردی کے افرید کے اندر دھکیلا ہے، اور اس کی سب سے بڑی کلاسک اگزامپل جنرل پرویز مشرف ہے۔ لیکن بہرحال اگر اس موضوع کی طرف آئیں تو میں ایز اے پولیٹیکل ورکر سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب اس دفعہ وہ غلطی نہیں کریں گے جو انہوں نے پہلے دہرائی تھی جنرل مشرف کے دور کے اندر۔ اس وقت بھی وہ بیماری کی وجہ سے باہر گئے تھے، لیکن بعد میں وہ ایک ایگریمنٹ نکلا 10 سال کا، تو آج ہم لوگ اپوزیشن اکٹھے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں، اور اس چیز کے بعد بھی پچھلا ہمیں خوف ضرور ہے، لیکن اس کے باوجود میں ایک پولیٹیکل ورکر کے طور پہ امید رکھتا ہوں کہ جیسے میاں صاحب اپنی بیٹی کے ساتھ واپس آئے ہیں اور آ کے انہوں نے گرفتاری دی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ وہ ایسی سیاسی فاش غلطی نہیں کریں گے کہ وہ پرانا وہ اپنا عمل دہرائیں گے، اور اگر انہوں نے ایسا کیا تو وہ نہ صرف ان کی سیاست کے لیے، اپوزیشن کے لیے بھی نقصان دہ ہوگا، لیکن پاکستان کے اہل سیاست کے لیے بھی ایک ایسا داغ بنے گا جسے دھونا پھر بڑا مشکل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے شوکت بصرہ صاحب، اب آپ بھی فرما دیجئے گا کہ حکومت ایک طرح کہتی ہے کوئی NRO نہیں، کسی کو نہیں دیں گے، ایک طرف اشارے دیتی ہے کہ پلی بارگن کے تحت اگر کوئی ملک سے باہر جانا چاہے وہ قانون استعمال کرے تو پھر وہ ہم کر دیں گے۔ سر ہے دینا ہے نہیں دینا، آپ کی تو کیپیسٹی ہے نہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں کہ فیصلہ کن قوتیں فیصلہ کر چکی ہیں کہ نہ ان کو نواز شریف صاحب قبول ہیں نہ ان کو زرداری صاحب قبول ہیں، تو جب وہاں سے یہ فیصلے ہو چکے ہیں تو پھر آگے کیا ہونے جا رہا ہے، اور پھر آپ بھی کچھ فیصلہ کر رہے ہیں یا سارا کچھ فیصلہ کن قوتوں پہ ہی چھوڑ دیا ہے؟ نادیہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں نواز شریف صاحب کو صحت دے، زندگی دے، ان کا سایہ ان کے بچوں پہ قائم رکھے۔ کہنے دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا۔ لیکن یہ جو باتیں ہوتی ہیں وہ ایسے نہیں شروع ہوتی ہیں۔ دیکھیں نا، چوہدری منظور صاحب ایک جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے، ایک ذمہ دار عہدیدار ہیں، ہم نے تو بات نہیں کی، وہ کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر تو وہ بہتر ہے کہ میاں ابھی رانا افضل صاحب اس ٹھنڈے موسم کے اندر، اس ٹھنڈے حالات کے اندر بھی وہ اتنے گرم نظر آ رہے تھے، تو کہیں نہ کہیں تو فرسٹریشن نظر آ رہی ہے۔ لیکن میں آپ کو نادیہ ایک بات عرض کروں، ماضی میں بھی یہی ہوا جو عامر بھائی نے ابھی ڈسکس کیا کہ راتوں رات یہی ہوتا تھا، پہلے بیماری ہوئی، بیماری ہونے کے بعد پوری قوم سوئی ہوئی تھی، راتوں رات پتہ چلا میاں نواز شریف نے پاکستان کی تاریخ میں ایسا بدنام زمانہ NRO کیا کہ پوری قوم سو رہی تھی، رانا افضل صاحب بھی سو رہے تھے پوری، اور میاں صاحب اپنے بچوں سمیت، نوکروں سمیت، صندوقوں سمیت 10 سال کا معاہدہ کر کر جدہ چلے گئے، اور خانہ کعبہ میں بیٹھ کے کہتے رہے کہ میرا کوئی NRO نہیں ہوا، بعد میں کبھی 5 سال اور بعد میں 10 سال کا وہ NRO نکلا۔ دیکھیں میاں نواز شریف جس شخص کا نام ہے، ماضی بھی گواہ ہے، یہ جیل نہیں کاٹ سکتے ہیں، یہ ہمیشہ سے انہوں نے اقتدار کی سیاست کی ہے، یہ اپوزیشن کی سیاست نہیں کر سکتے۔ لیکن حکومت کی جانب سے نہ ڈیل ہوگی نہ ڈھیل ہوگی، جو بات کہی جا رہی ہے، جس عمران خان کو میں جانتا ہوں وہ ان کو ڈیل نہیں دیں گے۔ ہاں، جو آپ نے بات کہی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ پلی بارگن کیا ہے؟ پلی بارگن میں رانا افضل صاحب سے اتفاق نہیں کرتا، پلی بارگن کسی سٹیج پہ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب مانتے ہیں کہ میں نے جو کہ عدالت کا فیصلہ آ چکا ہے، اور وہ اس کے بعد اپنا اقرار جرم کر کے وہ اپنے پیسے ادا کر دیتے ہیں جو لوٹے ہوئے ہیں، جو کرپشن کیا ہے، جو لوٹ مار کی ہے، جو انہوں نے اربوں روپے کے باہر انہوں نے اثاثے بنائے ہیں، تو وہ نیب کا قانون موجود ہے۔ نیب کے قانون کے تابع آج بھی اگر میاں نواز شریف سنیے رانا صاحب نہیں، اب ہائی کورٹ میں ہیں رانا صاحب، مجھے بات مکمل کر لینے دیں رانا صاحب پلیز۔ میری گزارش صرف اتنی ہے کہ پلی بارگن کا قانون کسی سٹیج پہ بھی موجود ہے۔ میرا یہ چیلنج کرتا ہوں بطور ایک وکیل، لیکن کو لے لیجئے، سینئر وکیل تو چھوڑے، جو آپ کے برابر میں بیٹھے وہ بھی وکیل ہی ہے نا، بیرسٹر تو لگا ہوا ہے ان کے نام کے ساتھ۔ میں خود بھی وکیل ہوں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں، میں خود بھی وکیل ہوں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں۔ پھر کیا آپ کو اپنے اوپر اعتماد نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کسی سینئر وکیل کو؟ نہیں، میں رانا صاحب کہہ رہے تھے نا، رانا صاحب سوال یہ ہے، اچھا ٹھیک ہے، آپ پہ بھی ہم ٹرسٹ کیے لیتے ہیں، سوال یہاں پر یہ ہے کہ اگر وہ پلی بارگن کا قانون استعمال کرتے ہیں اور کچھ پیسہ واپس کرتے ہیں تو یہ آفر جو ہے وہ دونوں کے لیے، زرداری صاحب کے لیے بھی ہے، نواز شریف صاحب کے لیے بھی ہے، دونوں استعمال کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، یہ لا آف دی لینڈ ہے، یہ لا آف دی لینڈ ہے جس کے تابع بہت سارے ملزمان جو ہیں وہ رقوم واپس کر چکے ہیں، اور انہوں نے یہ مانا ہے کہ ہم نے یہ لوٹ مار اور اس کے بعد رقم جمع کروائی۔ یہ ایک اعتراف جرم ہے۔ لیکن اچھا مجھے بریک لینے دیں، بات آپ کی بہت لمبی ہے، مجھے بریک لینے دیجیے گا، میں بریک سے واپس آؤں گی تو رانا افضل صاحب سے بات کروں گی
کہ اگر کسی بھی سٹیج پر جب آپ کا کیس کسی بھی سٹیج پر ہو تو آپ پلی بارگین کا قانون استعمال کر سکتے ہیں، جس کے تحت اگر آپ پہ الزام ہے فار انسٹنس لائک 1 ارب کا یا 1 کروڑ کا تو اس کا کچھ پرسنٹ ہوتا ہے ایگزیکٹلی، وہ بھی ہم بریک کے بعد جانتے ہیں کہ کتنے پرسنٹ ہوتا ہے، لیکن اس میں پھر وہ کنوکشن ہوتی ہے، وہ پھر آپ کنوکٹ ہوتے ہیں، یعنی آپ یہ اعتراف کر دیتے ہیں کہ جی آپ نے یہ کرپشن کی ہے یا آپ نے اتنا پیسہ لوٹا ہے۔ مختصر سا بریک، اگر یہ اعتراف ہوگا، اگر یہ پلی بارگین کا قانون ہوگا تو پھر تو یہ کنوکشن ہوگی، اس پہ بھی ذرا بات کرتے ہیں، واپس آتے ہیں۔ جنہوں نے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور میں پروگرام کے اگلے حصے میں ذرا جو ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ کرنی ہے، ایک تو پروگرام کے حصے میں ہم نے حج کی سبسڈی والے پہ بات کی، جس پہ جو وزیر ہیں وزارت مذہبی امور کے، انہوں نے تو کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ سبسڈی دینے پہ کوئی تجویز بھی ابھی زیر غور نہیں ہے، ان فیوچر اگر ہو جائے تو کیبنٹ فیصلہ کر سکتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ جو بہت زیادہ گیس کے بل آ رہے تھے، ہم نے فرائیڈے کو بھی یہ بات کی تھی کہ کسی گھروں کے 30-30 ہزار 40-40 ہزار، اس پہ بھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی نوٹس لیا ہے اور انکوائری کے لیے کہا ہے کہ جی اس کی انکوائری کی جائے کہ ایسا کیوں ہے۔ بٹ اینی ویز، رانا افضل صاحب، اگر کہ پلی بارگین کا قانون استعمال کیا جاتا ہے تو پھر تو یہ کنوکشن ہو جائے گی اور یہ ایکسیپٹنس ہو جائے گی، اور وہ کہہ دیں گے کہ جی کنفیشن بھی ہو جائے گا کہ ہاں جی ہم نے پیسہ کرپشن کی ہے۔ دیکھیں، نواز شریف صاحب کی تو کنوکشن جو ہو چکی ہے نیب کے کیسز میں، اور وہ اب ہائی کورٹ میں ہیں، اور وہ سٹیج گزر چکی ہے۔ میرا مطلب ہے کنفیشن اسٹیٹمنٹ ہو جائے گا نا، ان کا تو کنفیشن ہو جائے گا کہ ہاں جی میں نے پیسے لیے ہیں تو میں پیسے واپس کر رہا ہوں۔ دیکھیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں، وہ سٹیج گزر چکی ہے، اب وہ واپس نیب میں نہیں جا سکتے۔ اب وہ نیب میں اگر جائیں گے تو وہاں سے تو فیصلہ ہو چکا ہے، نیب کی عدالت فیصلہ کر چکی ہے۔ یہ ساری شعبدہ بازی ہے، جو بھی کر رہے ہیں یہ شعبدہ بازی کر رہے ہیں، اور ان کے کوئی اپنے مفاد کے عزائم ہوں گے جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ نواز شریف کا سہارا لے کے شاید ہمارا بھی کچھ ہو جائے۔ تو میں اس پہ زیادہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، میرے لیے یہ باتیں ایبسرڈ اور فضول ہیں، اور کوئی اس میں گنجائش اس وقت نہیں ہے۔ اور میں بار بار یہی کہوں گا کہ یہ جتنا اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، پی ٹی آئی کے چیتے جو باتیں کر رہے ہیں وہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کا جو اصلی معاملہ ہے، جو پاکستان کی ریٹنگز کا بیڑا غرق ہو گیا، پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا، اس سے ہٹا کے ان چیزوں کے پیچھے وہ باتوں کو لے کے جانا چاہتے ہیں۔ ان کے مقاصد یہی ہیں۔ ٹھیک ہے رانا صاحب، سب سے پہلے تو پیپلز پارٹی نے بات کی ہے، آپ تحریک انصاف کو تو بعد میں برا بھلا کہیں، سب سے پہلے جن کے آج آپ کے ساتھ بڑی جن کی محبت ہے، ان کے بھی کوئی مقاصد انہوں نے کی ہے، ہم پہ غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ مقصد ہوگا، ہو سکتا ہے وہ سوچ رہے ہوں کہ نواز شریف کے ساتھ ان کو بھی کوئی بینیفٹ ہو جائے گا، شاید یہ بات ہو۔ ہاں بھائی، یہ بات اگر آپ کہیں تو الگ بات ہے، یہ بات آپ نے صحیح کہی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چوری منظور صاحب نے بات کہی ہے اس میں وزن ہے، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں۔ لیکن آپ لوگوں نے تو اس کا ڈھنڈورا زیادہ پیٹا ہے۔ نہیں رانا صاحب، دیکھیں میں پھر آپ کو عرض کروں، دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے بتائیں وہ کہاں گیا ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، سڑکوں میں بھاگے پھر رہے تھے، وہ کہاں گئی مریم بی بی؟ آپ جو کہتے ہیں، سنیں نا رانا صاحب پلیز، رانا صاحب پلیز، این آر او نہیں دینا، آپ کہتے ہیں ہم نے نہیں دینا، نہیں دینا، نہ ڈیل دینی ہے، بالکل نہیں دینا، تو یار آپ بالکل نہیں دینا۔ نہیں، دیکھیں رانا صاحب غصہ نہ کریں، اگر آپ سیولین ہو اور ایک سیولائزڈ طریقے سے آپ الیکٹ ہو کے پرائم منسٹر بنے ہیں، تو پھر آپ کے پاس کون سی پاور ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب آپ کے پاس کوئی انگلی ہے آپ کے ساتھ۔ رانا صاحب آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں، وہ ڈکٹیٹر گیا مشرف جس نے آپ کو این آر او دے دیا تھا، جس نے آپ کو بھگا دیا تھا ملک سے، اب این آر او نہیں ملے گا، اب ایک سیولین ٹھیک ہے نا۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نانا کرتے ہوئے ہم نے ہماری بسرا صاحب ہماری تاریخ بنی ہوئی ہے، یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، اور پھر مسئلے سے کام ہو جاتا ہے اور نظریہ ضرورت آ جاتا ہے اور قوم اور ملک کے وسیع تر مفاد میں ہو جاتا ہے، پھر سارے فیصلے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ابھی اس کو وقت پہ آنے والے وقت پہ چھوڑ دیں۔ اگر انہیں لوٹ مار کا پیسہ واپس کر دیا، قانون جو ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں آئین پاکستان اور جو قانون ہے اس کے مطابق اگر کچھ ہوا تو پھر تو دو رائے نہیں ہے، ادروائز بالکل ان کو نہ ڈھیل ملے گی، نہ ڈھیل ملے گی، نہ بھاگنے دیں گے، ان کو اسی جیل میں جہاں پہ یہ پڑے ہوئے ہیں یہ رہیں گے۔ ابھی تو میاں شہباز شریف کی باری آنے والی ہے۔ ایسی زبان استعمال کریں خدا کے لیے بسرا صاحب، آپ نہ ایسی زبان استعمال کریں، یہ بڑا ہم پتہ نہیں کس طرف سیاست کو لے کے جا رہے ہیں۔
लेकिन जेल की बात की है नादिया, हॉस्पिटलाइज्ड हैं तो पड़े हुए, जेल में कैद हैं तो पड़े हुए, बट एनीवेज नादिया मुजरम होता है। नादिया एक ठीक है, बैरिस्टर आमिर साहब होता है आपके साथ प्लीज आप ठीक है, ठीक है, छोड़ दें बसरा साहब, छोड़ दें। बैरिस्टर आमिर साहब आपके साथ किसी प्रोग्राम में सदाकत अब्बासी साहब के साथ आपकी कोई बदमज़गी हुई, कोई एक्सचेंज हुआ कुछ नामुनासिब अल्फाज का, उसके बाद पूरी पीपल्स पार्टी ने कहा कि जी अब हम जो है वो सदाकत अब्बासी साहब के साथ नहीं बैठेंगे। मेरे पहले प्रोग्राम में सदाकत अब्बासी साहब से चौधरी मंसूर साहब थे, चौधरी मंसूर साहब ने प्रोग्राम से अलहदा के इख्तियार कर ली कि ये एहतजाजन कि हम इनके साथ नहीं बैठना, ये जबान इस्तेमाल अच्छी नहीं करते। तो आज आपके अपने पार्टी के चेयरमैन जिस किस्म की अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं और जिस किस्म की जबान इस्तेमाल कर रहे हैं वो सही है? मतलब कड़वा कड़वा, थू थू और मीठा मीठा, हप हप, ये कौन सा तरीका है फिर जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने शेख साहब के लिए किए? शेख वो जो सदाकत अब्बासी साहब का प्रोग्राम था मेरे साथ था, वो प्रोग्राम देखेंगी जो उन्होंने मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहबा के बारे में और बीबी शहीद के बारे में गुफ्तगू की, वो कोई बराबर कर दिया। गैरत तो इंसान में नहीं कर सकता। नहीं, अब मैं आता हूँ उस तरफ। बिलावल उस तरफ नहीं आए, मैंने कहा कि एक अच्छा स्टांस था, लेकिन जी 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 मुझे बात करने देंगी तो मैं जवाब दूंगा। प्लीज करिए। बात यह है कि कोई बिलावल भुट्टो ने, आप तो लफ्ज कहती हैं, फिक्रा कहती हैं, एक हर्फ भी नाजेबा अपनी तरफ से इस्तेमाल किया। आप मुझे पूरी बात करने दें। उन्होंने कहा कि आजकल शेख रशीद के बारे में राना सनाउल्लाह ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, और सारे अल्फाज वो थे जो मुसलसल एक अरसे से राना सनाउल्लाह। मैं आपको सुनवाऊं बिलावल ने क्या कहा था, मैं आपको सुनवाऊं बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या कहा था, जरा निकालिएगा वो क्लिप। पहले मुझे कंप्लीट करने दे, मुझे कंप्लीट करने दे, फिर सुनाइएगा। उन्होंने कहा, उन्होंने राना सनाउल्लाह के लफ्ज दोहराए हैं, और वो लफ्ज दोहराने के बावजूद मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर समझता हूं कि जो बिलावल भुट्टो साहब का कद है, शेख रशीद एक नाकाबिले जिक्र शख्स है उनके सामने, उन्हें उसका जिक्र भी नहीं करना चाहिए था, और जिसे उन्होंने खुद भी माना और ट्वीट में उन्होंने खुद कहा। नहीं, ट्वीट कुछ नहीं होती ना, मीडिया से अच्छा पहले तो आपकी बात गलत है। अच्छा मेरी बात सुने ना, आप मीडिया वाले स्टेटमेंट्स पूरा मौका दें बात करने का। अगर तो आप चाह रही हैं कि बात को क्लियर किया जाए, मेरी बात सुने, उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब की बात को रिपीट नहीं किया, मेरी बात सुन ले। उन्होंने कहा, उन्होंने सहाफी ने एक सवाल किया शेख रशीद साहब के बारे में, उनका जवाब क्या था दोबारा सुन लीजिएगा, फिर आपसे दोबारा पूछती हूँ। शेख रशीद जो है पिंडी का इंसान है, और आप मुझसे रावलपिंडी की गटर वाटर के बारे में पूछे, मगर इस इंसान के बारे में मत पूछे। अब इसमें आपको कहां से ये लगा है कि उन्होंने जो है राना सनाउल्लाह साहब के अल्फाज दोहराए? उन्होंने कैटेगोरिकली सहाफी को कहा कि आप गटर वाटर के बारे में पूछ लें, उस इंसान के बारे में ना पूछे। और जो मैंने बीप लगाई है वो भी सब मीडिया पे चल चुका है, उन्होंने क्या बोला, मैं वो अल्फाज भी इस्तेमाल नहीं करना चाहती। जी अब मेरी बात सुने, उन्होंने जो बातें की लफ्ज सारे राना सनाउल्लाह के, आपने वो काट दिया पहले जिसपे उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है, वो आप सुन लीजिए पूरा क्लिप। अच्छा, तो इतना आसान है शेख रशीद के बारे में। अच्छा नादिया मुझे फिर मौका दें, अगर तो आपने कुछ साबित करना है और मेरा मौकफ नहीं लेना तो फिर तो आप सोलो भी कर सकती हैं, लेकिन अगर मेरी बात भी सुननी है तो खुदा के लिए मुझे मौका दें बात करने का। बात यह है कि बिलावल साहब ने खुद से कोई एक लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया। अब आते हैं कि शेख रशीद है कौन। शेख रशीद पाकिस्तान नहीं, मुझे नहीं सुनना शेख रशीद कौन है, क्योंकि शेख रशीद साहब मेरी पार्टी क्यों नहीं, मुझे शेख रशीद के बारे में मुझे कोई बात नहीं करनी किसी के लिए भी। मैं क्यों नहीं करनी शेख रशीद के बारे में? मेरी बात सुने, मेरी बात नहीं, ऐसे ना करें। सदाकत अब्बासी साहब से मैंने कहा पीपल्स पार्टी के लिए कोई बात ना करें, क्योंकि पीपल्स पार्टी मेरे शो में नहीं है, तो जो मेरे शो में नहीं है मैं एक तरफा बात करना मुनासिब नहीं है। अगर गुफ्तगू कर रही हैं, मैं कोई बुरी गुफ्तगू नहीं करने लगा, आप मेरी बात सुनेंगी तो फिर आपको पता चलेगा। नहीं अब रुक जाए, राना अफजल साहब कह रहा हूं कि शेख नादिया ने मुझे एक भी फिक्राना बोलने नहीं दिया। आपने एक ज़ेन बनाया है और वो कहना चाह रही हैं, लेकिन आप मेरी बात नहीं सुन रही हैं मुसलसल। भाई मैंने आपकी बात सुनी, एक मैं एक आप क्वेश्चन करती हैं, उसमें क्लिप दिखाती हैं और मेरी बात आप सुनती नहीं है। नहीं मेरी बात सुनो, शेख रशीद नहीं सुना, मुझे बात करने दे प्लीज, मुझे मेरे इजहार का हक तो है ना, इस तरह तो ना करें। आप मीडिया हैं,
اظہار رائے کی آزادی کا بات کرتے ہیں، علمبردار ہیں، تو میری بھی سنیں، میری بات سنیں جی، میری زبان کبھی غیر مناسب نہیں ہوتی ہے، مجھے پتہ ہے مجھے کیا گفتگو کرنی ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شیخ رشید نے ساری زندگی محترمہ بے نظیر بھٹو شہید، جو عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی اور جس نے ڈیسنسی کے علاوہ کبھی کوئی جس کی لینگویج، باڈی لینگویج سے کسی کو کبھی کوئی چیز نظر نہیں، ان کے بارے میں جس طرح کی غلاظت استعمال کرتے تھے شیخ رشید، اور اس وقت پی ایم ایل این کے پلیٹ فارم سے اور اس کے بعد بھی سب کو پتا ہے بلاول صاحب ان کے صاحبزادے ہیں، اس کے باوجود انہوں نے، اس کے باوجود بلاول صاحب نے، اب مجھے نادیہ پورا کرنے دیں پلیز، اس کے باوجود بلاول صاحب نے ہمیشہ صبر کیا ہے۔ شیخ رشید کی محترمہ کے بارے میں الفاظ اور اس کے بعد بلاول صاحب کے بارے میں الفاظ، اگر تو آپ کا میڈیا اسے ہمیشہ اگر پسند کرتا ہے یا اسے انڈورس کرتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن بلاول بھٹو نے اگر کوئی غلط لفظ استعمال کیا ہے تو میں ضرور جواب دے ہوں، لیکن جب انہوں نے شیخ رشید کے بارے میں کوئی لفظ استعمال ہی نہیں کیا تو آپ دونوں کو ایکول کرتے ہیں، تو یہ زیادتی ہے، آپ کو روکنا چاہیے۔ آپ ایک گھنٹہ شیخ رشید کو سولو شو دیتے ہیں، جس سے زیادہ غلاظت کبھی کسی نے نہیں بکی پاکستان کی سیاست کے اندر۔ یہ تو یہ نہیں رہنے دیں، ہمارے پاس بہت کچھ ہے۔ بیرسٹر صاحب ان کو آپ کو آج یاد آ رہا ہے معذرت کے ساتھ، لیکن آج آپ جس کے اتحادی ہیں، آپ میاں نواز شریف صاحب کی 80s کی اور ارلی 90s کی گفتگو میرا خیال ہے بھول چکے ہیں، اور یہ رانا ثناء اللہ صاحب جو آج کس کس کے لیے بولتے ہیں، انہوں نے خود معافی مانگ چکے ہیں، پی ایم ایل یہ بھی تو ماضی تھا، شیخ رشید کا بھی ماضی تھا، ان کا بھی ماضی تھا، لیکن آگے تو بڑھے۔ وہ محترمہ سے خود معافی مانگ چکے ہیں، شیخ رشید نے محترمہ سے معافی نہیں مانگی، شیخ رشید کے ساتھ پیپلز پارٹی کے ہر ورکر کا نفرت کا تعلق ہے اور ہم اس سے شدید نفرت کرتے ہیں۔ آپ جیسے سیاسی شخصیات نے ایک ڈیسنسی کو ہمیشہ سے ملوز خاطر رکھا ہے، لیکن اگر اس قسم کے ورڈز ایکسچینج ہوں گے تو پھر کیا سیاسی میسج جا رہا ہے؟ ہم نے کوئی ورڈ استعمال نہیں کیا، میں بار بار پورے یقین سے کہتا ہوں کہ بلاول صاحب نے شیخ رشید کے بارے میں کوئی لفظ استعمال نہیں کیا، اور شیخ رشید اس قابل بھی نہیں ہے کہ بلاول بھٹو، ایک سیکنڈ جی، شیخ رشید اس قابل بھی نہیں ہے کہ بلاول بھٹو کے کیلیبر کا کوئی شخص اس کے بارے میں بات کرے۔ بڑا نکالیں شیخ رشید کے لیے۔ جی رانا صاحب، جی رانا صاحب میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ ہمیں یہ جو سیاست کو تنزلی کی طرف جا رہی ہے، گندی زبان جو استعمال ہو رہی ہے، یہ کہیں رکے گی؟ دیکھیں، شیخ رشید کو ہمارا میڈیا بریکنگ نیوز کے لیے استعمال کرتا رہا اور اس کی گندی زبان کو ہی استعمال کرتا رہا۔ اب جب آپ شیخ رشید کے اوپر کومنٹ لیں گے تو کس کے پاس اس کے لیے اچھے الفاظ ہیں؟ کسی کے پاس اچھے الفاظ نہیں ہیں، تو پھر وہ جب ہم کچھ کہیں گے تو ہمارے اوپر بھی الزام لگے گا۔ ڈسکس آپ کرتے ہیں، الزام ہم پہ لگ جاتا ہے۔ شیخ رشید کی کیا مطلب، اس کا سوائے اس کے کہ اس کو وزیر بنا دیا ریلوے کا، اس کی کیا کس چیز کی سچائی کے اوپر میں بات کروں؟ بہرحال ٹھیک ہے شوکت ویسی صاحب، لاسٹ کامنٹ آپ سے لوں گی، لاسٹ کامنٹ مختصر۔ کوئی بھی غلط زبان استعمال کرے وہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن بدقسمتی سے اس بات کے بھی، جس طرح کرپشن اور لوٹ مار کے بانی میاں نواز شریف ہیں، لوگوں پہ گالی گلوچ کی سیاست اس کے بانی بھی میاں نواز شریف ہیں، جو اور آج دیکھیں بات یہ ہے کہ جو بھی غلط زبان استعمال کرتا ہے نہیں کرنی چاہیے لیڈرشپ کے متعلق، جس سے مجھے بتانا پڑے گا عمران خان کی چیز کا بانی ہے۔ بہت شکریہ بسرا صاحب آپ کا بھی، بیرسٹر عامر صاحب آپ کا بھی۔ پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت، اللہ حافظ۔